अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं स्टार एशियन न्यूज़ पे प्रोग्राम इलाकी खबरों का ख़ुसूसी सेगमेंट। मैं हूं आपकी होस्ट शिज़ा ज़ुल्फ़िकार। तो जनाब, आज प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले मैं बात करूंगी शेखुपुरा के थाना फैक्ट्री एरिया की, जो कि किसी कच्चे के इलाके में मौजूद नहीं है, ना ही किसी बैकवर्ड एरिया में मौजूद है, बल्कि शेखुपुरा पाकिस्तान के बड़े शहरों में शुमार होता है। और वहां पे शेखुपुरा में एक बड़ी हैरानकुन सी वाकया है, जो कि 395 मुकदमात का रिकॉर्ड गायब हुआ है। जनाब, थाना फैक्ट्री एरिया से 395 मुकदमात का रिकॉर्ड गायब होना महकमे पुलिस की कारकर्दगी पे बड़ा सवालिया निशान उठता है और इसमें मुलव्वस थानेदारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। लेकिन FIR के मुताबिक मुकदमे का इंदराज SHO थाना फैक्ट्री एरिया राना सजाद अकबर की मुदीयत में हुआ और गायब होने वाले मुकदमात में कई संगीन नोयत के मुकदमात भी शामिल हैं। जबकि मुकदमात गायब करने के मुकदमा में जो मुलव्वस थानेदारों में एक सब इंस्पेक्टर नाज़िम अली भी शामिल है। जबकि पुलिस के मुताबिक गायब होने वाले तमाम मुकदमात का इंदराज साल 2023 में हुआ था। जबकि इन मुकदमात के चालान जो हैं मुरतब करके प्रोसिक्यूशन ब्रांच में जमा करवाना थे और थानेदारों की जिम्मेदारी थी ये। जबकि FIR के मतन के मुताबिक इन तमाम मुकदमात के चालान प्रोसिक्यूशन ब्रांच में जमा हुए और ना ही थाना फैक्ट्री एरिया में मौजूद हैं इस वक्त। जबकि इंस्पेक्टर के अलावा दीगर 9 थानेदारों में 5 सब इंस्पेक्टर जुल्फकार अली, साजिद शाह, अब्दुल जब्बार, मोहम्मद ताहिर, नदीम, जावेद शामिल हैं, जो कि बताया जा रहा है कि जबकि चालान जमा ना करवाने वाले उनमें 4 ASIs भी शामिल हैं, जिनका नाम है अबू सुफियान, एहतशाम इलाही, जाहिद हुसैन और मंजूर हुसैन भी शामिल हैं। तो 365 मुकदमात का रिकॉर्ड गायब होना, इसमें महकमा पुलिस की कारकर्दगी पर भी सवालिया निशान उठता है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी जानते हैं। आपने हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदा मोहम्मद नमान, उनसे जानते हैं कि ये किस तरह ये मामला पेश आया। आखिर इतने ज्यादा मुकदमात का रिकॉर्ड गायब होना और उसके बाद बहुत से थानेदारों का, SHOs का और SPs का भी इसमें, ASIs का भी उसमें मुलव्वस पाया जाना, तो बड़ी हैरानकुन सी बात है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे से। जी नुमान साहब, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? हाँ जी, बिल्कुल। शेखपुरा दिन ब दिन मसाइलस्तान बनता जा रहा है। अभी चंद दिन पहले ही महकमा माल में 253 रजिस्ट्रियां गायब होने का इंकशाफ हुआ था। अभी उसकी बात चल रही थी, अभी वो मामला हल नहीं हुआ कि अब जो है महकमा पुलिस में, जिसको कि शहरी जो है वो तहफ़्फ़ुज़ समझते हैं कि ये हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये अदारा काम कर रहा है, इसमें 395 मुकदमात जो हैं, जिनमें संगीन नोयत के मुकदमात भी शामिल है, वो गायब हो चुके हैं। और ये जो थाना है, ये फैक्ट्री एरिया थाना जो है, ये लाहौर के साथ जो है इसकी हदूद मिलती है और ये बड़े थानों में इसका शुमार होता है। ठीक है। तो मोहम्मद अमान, जी मोहम्मद अमान, फैक्ट्री एरिया थाना अगर बड़े थानों में शुमार होता है तो वहां पे ये बड़ी हैरानकुन सी बात है कि 395 मुकदमात का रिकॉर्ड गायब हो गया। ऑनलाइन सिस्टम मौजूद नहीं था क्या उधर? हाँ जी, बिल्कुल ऑनलाइन सिस्टम मौजूद है, लेकिन अभी जो इब्तदाई तहकीकात हुई हैं, तो मेरी तफ्तीश से जब बात हुई, इश्तियाक अहमद खान नाम है उनका, तो उन्होंने बताया कि ये जितने भी मुकदमात है ये 2023 में जो दर्ज किए गए थे, और जब DPO शेखुपुरा जो है बिलाल जफर शेख, उन्होंने जितने भी पेंडिंग मुकदमात थे जिनके अभी तक चलान मुकम्मल नहीं किए गए थे, उन्होंने सख्ती से अहकाम जारी किए हैं कि जितने भी पेंडिंग मुकदमात हैं उनके जल्द से जल्द चलान मुकम्मल किए जाएं और प्रोसिक्यूशन ब्रांच में जमा किए जाएं। तो जब ये वाला इसके के ऊपर जो है वो अमल शुरू हुआ, तो ये इंकशाफ हुआ कि जो थाना फैक्ट्री एरिया है वहाँ पर 395 मुकदमात की मिसलें ही मौजूद नहीं है। और जब इस बारे में तहकीकात की गई तो पता चला कि जो अफसरान जिनके पास ये मिसलें मौजूद थी, वो जो है वो तबादले हो चुके हैं और वो अपने साथ ले गए हो गए हैं। और FIR के मुताबिक लिखा गया है, FIR का मतलब में शामिल है कि वो उन मुलाजमीन ने चोरी करके जो है वो ये मिसलें अपने पास रखी हुई हैं और उनको 12 दफा जो है इससे पहले भी फर्दन फोन भी किया गया है और जाके फर्दन बताया भी गया, आगाह भी किया गया कि आपके पास ये जो मुकदमात हैं इनको जल्द से जल्द जो है वो जमा करवाया जाए, ताकि रोड जो है ना, रोड मैप इनका एक ये वर्ड बोलते हैं, वो मुकम्मल हो सके। ठीक है। अच्छा मीरा रमान, जैसा कि आप बता रही हैं कि 395 मुकदमात का रिकॉर्ड गायब हुआ है और उसमें मुलव्वस जो थानेदार और जो पुलिस के मुलाजमीन मुलव्वस पाए गए हैं उनके खिलाफ मुकदमा तो दर्ज कर दिया गया है, लेकिन क्या ये कागजी तौर पे ही सारी तफसीलात थी और ऑनलाइन सिस्टम में, कंप्यूटर में इसका कोई डाटा रिकॉर्ड में मौजूद नहीं है? जी बिल्कुल, ये जो रिकॉर्ड बताया गया जिसके मुताबिक ये पता चला कि 395 मुकदमात हैं, ये ऑनलाइन रिकॉर्ड से ही जो है ये निकाला गया है। इसकी एक पूरी लिस्ट बनी है, उस लिस्ट के मुताबिक जो है वो 395 मुकदमात हैं। दरअसल बात यह है कि
جب کسی مدعی نے کوئی FIR کے لیے اپلیکیشن دی تو اس کی اپلیکیشن جو ہے وہ آن لائن رجسٹریشن ہو جاتی ہے، اس کے بعد وہ جو مارک کر کے متعلقہ تفتیشی آفیسر کو مارک ہو جاتی ہے، تو اس نے اس کا ریکارڈ مکمل نہیں کیا، یعنی آگے جو ہے عدالت میں پیش نہیں کیا، جس کی وجہ سے ملزمان کو سزا ہونی تھی اس نے اپنے پاس ہی رکھا اور اس کو پینڈنگ کرتا رہا اور اس سے جو ملزمان ہیں ان کو فائدہ ہوتا ہے، جو مدعی ہیں وہ بیچارے جو ہے در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، ان کے آئے دن جو ہے پولیس تھانوں میں چکر لگتے رہتے ہیں اور وہ تھک ہار کر جو ہے وہ اس کی پیروی کرنا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا نعمان یہ بتائیے گا کہ 395 مقدمات کوئی تھوڑے تو مقدمات ہے نہیں، اس میں بہت سے ایسے ملزمان بھی ہوں گے جن کو کیفر کردار تک پہنچانا ابھی باقی ہوگا، اور بہت سے ایسے ناحق لوگ، متاثر لوگ جو انصاف کی حصول کے لیے جو عوام کے محافظ ہیں ان کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمیں کب انصاف ملے گا، وہی مقدمات کا ریکارڈ غائب ہے، اور اس کو غائب کرنے کی اصل وجہ کیا ہے؟ جی بالکل، جیسے ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ 395 مقدمات کوئی چھوٹی تعداد نہیں ہے، کافی بڑی تعداد میں یہ مقدمات شامل ہیں، اور اس میں جو افسران ہیں جنہوں نے یہ غائب کیے ہیں اس میں یہ بھی کوئی چھوٹے درجے کے افسران نہیں ہیں، اس میں انسپیکٹر بھی شامل ہیں، یہ سب انسپیکٹر بھی شامل ہے اور اسسٹنٹ سب انسپیکٹر جو ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ تو یہ ان مقدمات کو غائب کرنے کا بیسیکلی تو نظر تو یہی آتا ہے کہ جو ملزمان ہیں ان کو فائدہ دینے کے لیے جو ہے وہ ان کی مثلیں جو ہے وہ غائب کی گئیں، کہ ان کی مثلیں جب آگے عدالت میں ان کے چلان مرتب کر کے عدالت میں پیش کیے جائیں گے تو ان کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ایک پولیس کی یہ کارروائی ہوتی ہے کہ وہ عدالت تک جو ہے معاملہ لے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد سزا جزا کا جو ہے وہ کام شروع ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے وہ معاملات جو ہے ان کو عدالت تک پہنچانے سے پہلے ہی غائب کر دیا تاکہ جو مدعی ہیں وہ آئیں اور ان کو جو ہے ان کو تھانے کے چکر لگوائے جائیں اور وہ جو ایک دن جو ہے وہ تھک ہار کر مقدمے کی پیروی سے ہی انکار کر دیں یا وہ چکر ہی نہ لگائیں، تو اس طرح سے وہ مثلیں آگے پیش نہیں کی گئیں، جس وجہ سے ان کو جو ہے وہ سزا سے بچانے کے لیے جو ہے یہ ظاہری طور پر تو یہی نظر آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا نعمان صاحب یہ بتائیے گا مقدمات کس نوعیت کے تھے، اس میں سے کون کون سے ایسے مقدمات شامل تھے جن کو غائب کرنا ان کی مجبوری بن چکی تھی، ملزمان کے ساتھ ساز باز ہونا ان کی مجبوری بن چکی تھی، کس طرح کے مقدمات تھے اس میں؟ جی میری جب تفتیشی سے بات ہوئی تو تفتیشی نے وقتی طور پر تو یہی بتایا کہ ابھی جو ہے وہ مقدمہ درج ہوا ہے اور ہم نے جہاں کیونکہ یہ جتنے بھی ملازمین ہیں یہ تھانہ فیکٹری ایریا سے ان کے تبادلے ہو چکے ہیں اور یہ مختلف شیخ پورہ کے تھانوں میں جو ہے وہ ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں، اور جب ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے کیونکہ DPO شیخ پورہ کی طرف سے سخت احکامات جاری کیا گیا کیونکہ ان کو 12 دفعہ وارننگ دی گئی تھی، ان کو فون کالز بھی کی گئی تھیں اور ان کو فٹن بھی آگاہ کیا گیا تھا، لیکن انہوں نے ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ مثلیں جو ہیں وہ جمع نہیں کروائیں، تو DPO کی طرف سے بالکل سخت احکامات جاری ہیں کہ ان کو گرفتار کیا جائے اور ان کو پیش کیا جائے اور ان سے جو جتنے بھی مقدمے جو ہیں وہ غائب ہو چکے ہیں ان کو بازیاب کروایا جائے، ریکارڈ کا حصہ بنوایا جائے اور ان کے چلان مرتب کیے جائیں۔ تو ان مقدمات میں جو ہے وہ ایک تو شیخ پورہ کی کچھ صورتحال بڑی خراب ہو چکی ہے، تقریباً روزانہ جو ہے وہ 1 درجن سے زیادہ جو ہے ڈکیتی چوری کی وارداتیں ہو رہی ہیں اور جس میں ہزاروں شہری ہیں وہ ہزاروں اور لاکھوں کی جو ہے وہ مالیت کے اپنی قیمتی اشیاء سے محروم ہو رہے ہیں، تو یہ مقدمات بھی شامل ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اغوا کے، قتل کیس کے اور چوری ڈکیتی کے مقدمات بھی شامل ہیں ان میں۔ ٹھیک ہے، اچھا نعمان صاحب 395 مقدمات کا ریکارڈ غائب ہونے کے معاملے میں جو ملوث کردار پائے گئے ہیں، جو محکمہ پولیس کے ملازمین ملوث پائے گئے ہیں، ان کی نشاندہی تو کر دی گئی ہے مگر ابھی تک کسی کو گرفتار نہیں کیا گیا، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ ابھی بالکل اس بارے میں جب بات ہوئی کہ ابھی تک یہ جو 10 ملازمین ہیں جن کو اب محکمہ پولیس اب خود ملزمان کہہ رہا ہے تو ان میں سے کتنے گرفتار کیے گئے ہیں، تو تفتیشی کا کہنا تھا کہ یہ معاملہ جو ہے یہ محکمانہ طور پر ہم اس کو ہینڈل کر رہے ہیں، ان کو جتنے بھی نامزد کیے گئے ہیں ہم نے ان کو جب جہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں وہاں پر چھاپے مارے گئے ہیں تو ان کو پہلے سے ہی پتہ چل چکا تھا کیونکہ ان کا تعلق بھی محکمہ پولیس سے ہے، تو پھر آپس میں ان کو کسی نہ کسی طریقے سے پتہ چل گیا تو انہوں نے اپنی قبل از جو ضمانتیں ہیں وہ کروا رکھی ہیں۔ تو اب قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے جس نے اپنی قبل از گرفتاری کی ضمانت کروائی ہم اس کو گرفتار نہیں کر سکتے، لیکن DPO کی طرف سے احکامات سخت ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ ان کو جلد سے جلد جو ہے ان پر کڑی نظر رکھی جائے، جیسے ان کی ضمانتیں منسوخ ہوتی ہیں یا جب بھی قانون کی گرفت ان پر مضبوط ہوتی ہے تو ان کو گرفتار کیا جائے اور ان سے یہ مقدمات جو ہیں یہ برآمد کروائے جائیں۔ تو نعمان صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ملازمین ہیں محکمہ پولیس کے ان کی نشاندہی کر دی گئی، جب بتایا جائے قبل ان کی گرفتاری کے انہوں نے اپنی ضمانتیں بھی کروا لی،
تو اس سارے معاملے میں ان کو تفتیش میں لانے کے باوجود ان کے بغیر ان کی ضمانتیں ان کی کر دی گئی، تو اس میں کیا دیکھتے ہیں آپ کہ کون کون سے لوگ اس میں مزید ملوث پائے جا رہے ہیں جو ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں، جو ابھی تک وہ گرفت میں نہیں آ سکے؟ جی بالکل، ہر تھانے کے اندر کچھ نہ کچھ بعض لوگ جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں جو کہ پولیس کو جو اپنے مطابق استعمال کرنے میں ان کا کردار ہوتا ہے اور وہ اپنے جائز ناجائز کام کروانے کے لیے پولیس کو استعمال کرتے ہیں. تو ہر علاقے میں کوئی نہ کوئی بعض افراد جو ہیں وہ شامل ہیں جن کی پشت پناہی ان پولیس افسران کو حاصل ہے، اور یہ ان کے کہنے پہ یا ان کی وجہ سے جو ہے وہ اپنے جو بھی ان کے فرائض ہیں ان سے تجاوز کرتے ہیں اور اس طرح کی جو حرکتیں ہیں وہ کرتے ہیں، اور ان کو فائدہ یہ ہے کہ وہ ان کے کہنے پر اپنے تبادلے بھی کرواتے رہتے ہیں اور ویسے بھی جو ہے ان کو مختلف قسم کی چیزوں سے بھی نوازا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو نعمان صاحب ابھی کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس معاملات کو مزید حل کرنے کے لیے ان ملازمین کو گرفتار کیا جائے گا یا مزید ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے گی، کسی کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، یا پھر اسی طرح ہی جو محکمہ پولیس کے ملازمین ہیں وہ اس طرح ساز باز ہوتے رہیں گے، وارداتوں میں ملوث ہوتے رہیں گے، تو یہ کیسے اس کی روک تھام ہو پائے گی؟ جی جب یہ معاملہ ہائی لائٹ ہوا ہے تو شہریوں کے کان کھڑے ہو گئے ہیں، وہ اس ادارے کو اپنا محافظ سمجھتے ہیں، لیکن جب اس ادارے میں ان کی چیزیں، ان کے جو مقدمات ہیں وہ محفوظ نہیں ہے تو وہ خود کو کیسے محفوظ سمجھتے ہیں. تو شہریوں نے اس حوالے سے ڈی پی او شیخو پورہ، آر پی او آئی جی پنجاب اور سی ایم پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ سے جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے کہ شیخو پورہ پر دست کھایا جائے اور یہاں پر ایماندار افسران تعینات کیے جائیں تاکہ اس طرح کے واقعات کم سے کم ہو سکیں. اور انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ یہ جو مقدمات غائب ہوئے ہیں ان کو اور ان مقدمات کو غائب کرنے والوں کو دونوں کو پکڑا جائے اور کارڈ کا حصہ بنایا جائے اور ایسی سزا دی جائے کہ جو باقی پولیس افسران ہیں ان کے لیے جو یہ ایک نشانی عبرت بن سکے. ٹھیک ہے. اچھا نعمان صاحب، آپ سے آخری سوال ہے کہ کمپیوٹر سے جو مقدمات ہے اس کا ریکارڈ تو طلب کر لیا گیا ہے، اس کے بہاف پہ ہی ملزمان کی نشاندہی ہو سکی ہے، لیکن جو مقدمات کا ریکارڈ غائب کیا گیا اس کے لیے انصاف کے حصول کے لیے جو متاثرہ لوگ ہیں ان کو کیا انصاف ملے گا ابھی بھی؟ جی دیکھیں، یہ 2023 کے مقدمات ہیں اور اب جو ہے وہ 2024 کا تقریباً نواں جو مہینہ ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے. تو ابھی تک تو اب یہ انکشاف ہو رہا ہے کہ مقدمات ہی غائب ہیں، یعنی سے یہ اندازہ تو ہو گیا کہ 2023 کے مقدمات ابھی تک 2024 کے 9 مہینے تک تو ان کو کوئی انصاف نہیں ملا. تو اب سرے سے پتہ چلا کہ مقدمات ہی غائب ہیں تو اس سے اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ ان کو تو انصاف ملتا نظر نہیں آتا، اور وہ تو اب خدا کے آگے جو ہے وہ اپنی بے بسی کا ماتم کرتے نظر آ رہے ہیں. تو اس صورتحال میں تو یہ شیخو پورہ کی تاریخ کا جو ہے یہ دوسرا واقعہ ہو چکا ہے. پہلے محکمہ مال سے 253 رجسٹریاں غائب ہونا اور اب محکمہ پولیس سے جو ہے وہ 395 سنگین نوعیت کے مقدمات غائب ہونا. ٹھیک ہے نعمان صاحب، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. ناظرین، ہم بات کر رہے تھے شیخو پورہ کے تھانہ فیکٹری ایریا میں جہاں پہ 395 مقدمات کا ریکارڈ جو کہ غائب ہونے کا انکشاف ہوا ہے، اور اس میں ملوث جو تھانے داروں کے خلاف مقدمہ تو درج کر لیا گیا اور ایف آئی آر کے مطابق مقدمے کا جو اندراج ہے وہ ایس ایچ او تھانہ فیکٹری ایریا رانا سجاد اکبر کی مدیریت میں ہوا. جبکہ حیران کن بات یہ ہے کہ اس میں محکمہ پولیس کے اپنے ہم ملازمین ملوث پائے گئے. جب اس کی مزید اس پہ کارروائی کی گئی، تفتیش کی گئی، تو جتنے بھی 395 مقدمات کا جو ریکارڈ ہے وہ کمپیوٹر میں سے نکال لیا گیا. اس بحاف پہ جو ملازمین ملوث پائے گئے ہیں اس معاملے میں ان کی نشاندہی کر کے ان کے خلاف ریڈز تو کیے جا رہے ہیں، لیکن وہ جو ملازمین ہیں وہ تھانہ فیکٹری ایریا سے تبادلے کروا کے کہیں کسی دوسرے جو تھانے میں وہ اس دفعہ اس وقت جو ہے وہ ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، لیکن انہوں نے قبل از گرفتاری ہی اپنی ضمانتیں کروا رکھی ہیں. اور اس سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ محکمہ پولیس کے اندر ہی بعض افراد ایسے موجود ہیں جن کی پشت پناہی کی وجہ سے اس طرح کے ملازمین جو کہ اپنی وردی کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اور عوام کے تحفظ کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن ان کی ایسی ہی حرکات و سکنات کی وجہ سے عوام عدم تحفظ کا شکار ہے. لیکن اس وقت ہمارا جو قانون ہے وہ اتنا کمزور ہو چکا ہے، ایک پانی میں تیرتی ہوئی کشتی کی مانند جس میں ایک سوراخ ہے، اور لوگ عوام جو ہے ہماری ریاست کی وہ انصاف کے حصول کے لیے اس کشتی میں سوار ہونا چاہتے ہیں، لیکن وہاں پہ اس طرح کے بااثر لوگ جب تک موجود ہوں گے تب تک ایسے واقعات کی روک تھام ممکن نہیں ہے. تو مزید ناظرین اب پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، نیکسٹ ایشوز پہ بات کرتے ہیں اکاڑا کی، جہاں پہ ناظرین اکاڑا میں فروخت شدہ زمین کی بقیہ رقم کا تقاضا کرنے پر ملزمان نے نوجوان کو قتل کر دیا، جبکہ لاش 2 دن بعد
खेतों से मिली और पुलिस ने उनके मुताबिक थाना सदर उकाड़ा की हदूद 30/R में अहमद अली ने अपनी जाती जमीन फरोख्त की थी, जिसकी बकिया रकम का तकाजा करना उसका जुर्म बन गया और मुल्जमान ने फरोख्त शुदा जमीन की बकिया अदायगी के तकाजा करने पर छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया और लाश को करीबी फसलों में फेंक कर फरार हो गए। दूसरी जानिब मकतूल की वालिदा की मुद्दत में थाना सदर उकाड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं, हमारे साथ नुमाइंदा मौजूद हैं कुर्बान अली, उनसे जानती हैं कि क्या तफसीलात हैं। जी कुर्बान, बताइएगा, उकाड़ा में जो अफसोसनाक वाकया पेश आया, क्या तफसीलात है आपके पास? जी बिल्कुल, ये वाकया थाना सदर उकाड़ा की हदूद 30/R में पेश आया, जिसमें अहमद अली ने अपनी जाती जमीन फरोख्त की थी, जिसकी बकाया रकम का तकाजा करना उसका जुर्म बन गया। मुलजिम ने फरोख्त शुदा जमीन की बकाया अदायगी के तकाजा करने पर छुरियों के वार करके उसे कत्ल कर दिया। लाश को करीबी फसलों में फेंक कर फरार हो गए। अहमद अली की लाश 2 दिन बाद खेतों से मिली। मकतूल की वालिदा की मदीयत में थाना सदर उकाड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया। थाना सदर पुलिस ने लाश को बरामद करके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में मुंतकिल कर दिया। जी बिल्कुल, इसी हवाला से डीपीओ उकाड़ा राशिद हदायत का कहना है कि मुलजिम को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जी ठीक है कुर्बान अली, सबसे पहले ये बताइएगा कि जो फरोख्त जमीन है वो कितनी एकड़ की थी और कितनी रकम अभी उसने वसूल करनी थी, बकिया रकम कितनी थी? जी बकिया रकम का जो मामला है, जी अभी मुलजिम से हमने खरीदार से पूछा है, लेकिन वो उनका कहना ये है कि अब उनका बकाया बताने का भी व्यू लेने के लिए हम गए थे, लेकिन उन्होंने वक़्फ़ देने से इनकार कर दिया। ठीक है, तो इस वक्त मुलजिम जो है वो पुलिस की गिरफ्त में है? नहीं जी, मुलजिम जो है ना वो फरार होने में कामयाब हो गया। ठीक है, तो जो 2 दिन लाश खेतों में पड़ी रही है, उसके बाद जो पुलिस के मुताबिक बताया जा रहा है कि सदर उकाड़ा की हदूद जो है बताई जा रही है 30/R में अहमद अली ने अपनी जाती जमीन फरोख्त की थी, लेकिन कानूनी तौर पर देखा जाए तो उसमें ये मामला जो कि जिस तरह पेश आया, उसका जो मुल्जमान का इसका रवैया इस तरह का करना बनता नहीं था, लेकिन नौजवान को फिर भी कत्ल कर दिया गया एक बकिया रकम की हसूल के लिए। तो इस पे पुलिस की जानिब से अब तक क्या कार्रवाई की गई है? जी बिल्कुल, मुलजिम पुलिस का कहना ये है कि अब हम जो है ना इस कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए मुलजिम की गिरफ्तारी को जल्द ही गिरफ्तार करने के मुलजिम को। ठीक है, तो इस वक्त जो शख्स जो कि कत्ल हो चुका है उसके लवाहकीन का क्या कहना है इस हवाले से? कुर्बान अली, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। नाज़रीन, उकाड़ा में फरोख्त शुदा जमीन की बकिया रकम का तकाजा करने पर मुल्जमान ने नौजवान को कत्ल कर दिया, जबकि लाश 2 दिन तक खेतों में पड़ी रही और उसके बाद 2 दिन के बाद जबकि लाश को पुलिस की तहवील में ले लिया गया और पुलिस के मुताबिक थाना सदर उकाड़ा की हदूद में यह वाकया पेश आया, जहां पे अहमद अली अपनी जाती जमीन फरोख्त की थी उसने, और जिसकी बकिया रकम का तकाजा करना उसका जुर्म बन गया और जिसको फरोख्त की थी उसी ने उसका कत्ल कर दिया, जबकि मुल्जमान ने फरोख्त जमीन की बकिया अदायगी के तकाजा करने पर छुरियों के वार करके उसको कत्ल कर दिया और लाश को करीबी फसलों में फेंक कर फरार हो गए। और दूसरी जानिब मकतूल की जो वालिदा है, उनकी मदीयत में थाना सदर उकाड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। अभी तक मुल्जमान को गिरफ्तार नहीं किया गया। पुलिस की जानिब से कहा जा रहा है कि बहुत जल्द मुल्जमान को कानून की गिरफ्त में लाकर सख्त सजा दी जाएगी। तो मजीद नाज़रीन प्रोग्राम में नेक्स्ट इश्यूज पे बात करेंगे, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद साथ रहिएगा।